अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा सरफराज एंड टुडे आई गोना टॉक ऑन बिहाफ ऑफ इल्मी सिटी। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही प्रोडक्टिव है, बहुत ही इंफॉर्मेटिव है। ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्कोप एंड फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म लाइक फाइवर, freelancer.com and Upwork. So जैसे आज का हमारा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आज के जो हमारे गेस्ट हैं उनसे बात करने के लिए मैं खुद भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। आज के जो हमारे गेस्ट हैं, ही इज़ अ ग्राफिक आर्टिस्ट, creative director and co-founder at JEM Creatives. So I warmly welcome my honorable guest, Mr. Tapiz Zahid. Sir, कैसे हैं आप? ठीक है? जी, अस्सलाम वालेकुम आयशा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। वालेकुम सलाम सर, मैं बिल्कुल ठीक सर। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। तो सर मैंने तो आपका इंट्रोडक्शन करवा दिया है, बट आई वांट यू कि आप थोड़ा सा मतलब हमारी ऑडियंस को बता दें दैट हाउ डिड यू गेट इनटू दिस फील्ड। सो फिर हम नेक्स्ट आगे स्टार्ट करते हैं। ओके, मैं थोड़ा सा अपना बैकग्राउंड बता देता हूँ। मैं तकरीबन 10 से 15 साल हो गए मुझे ग्राफिक डिज़ाइन फील्ड में। हमने स्टार्ट किया था वेबसाइट डिज़ाइन से, फिर हम ग्राफिक डिज़ाइन के अंदर आए, फिर हम लोग प्रिंटिंग के अंदर गए, फिर प्रिंटिंग के बाद हम लोग मैंने वेबसाइट से और मोबाइल एप्लीकेशंस डिज़ाइन, मतलब कि 10 से 15 साल का जो ड्यूरेशन है वो सिर्फ डिज़ाइन फील्ड से रिलेटेड रहा है। और उसके अंदर एडोब फोटोशॉप और आपका इलस्ट्रेटर हो गया, इनडिजाइन हो गया, और बाकी ग्राफिक डिज़ाइन के सॉफ्टवेयर जैसे आप, मैं कहना चाह रहा हूँ कि जैसे आप ग्राफिक डिज़ाइन के अंदर आ जाते हैं तो कोशिश होती है कि आप सब कुछ सीखने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपको कोशिश यही करनी चाहिए कि कुछ एक दो सॉफ्टवेयर ले लें, उसके अंदर फोकस करें और उसी के अंदर अपने स्किल्स को एनहांस करें, और जितना ज़्यादा एक्सपर्ट हो सकते हैं आप उसके मुताबिक आपको जी आगे सर। आप चल सर सकते जैसे हैं। कि माशाल्लाह आप एक मतलब बहुत ही माशाल्लाह सक्सेसफुल ग्राफिक डिज़ाइनर हैं एंड यू हैव अर्नड अ लॉट ऑफ फेम एट अपवर्क। तो सर सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगी कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें और इसकी मार्केट में क्या नीड है वो ज़रा हमारे जो है ऑडियंस को आप थोड़ा सा शेयर कर दें। जी, ग्राफिक डिज़ाइन हम यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। हम बिल्कुल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि अगर किसी ने कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहा है, या कोई अपनी किसी भी किस्म का ऑनलाइन या कस्टमर बेस बनाना चाह रहा है, तो उसके लिए उसको सबसे पहले अपना ब्रांड बनाना पड़ता है। ब्रांड के अंदर आपने सुना होगा कि यार ये ब्रांड बहुत अच्छा है, ये ब्रांड है, लेकिन ब्रांड के साथ साथ उसमें कुछ कलर्स होते हैं, ब्रांड के हर ब्रांड के कुछ कलर्स होते हैं, कुछ डिजाइन होता है, कुछ एक लोगो होता है। सबसे पहले लोगो से हम स्टार्ट करते हैं किसी भी ब्रांड को। उसके बाद आ जाता है कि आपका, अब इसको और आसान मैं कर देता हूँ कि आपके पास एक क्लाइंट आया है, उसने आपसे कहा है कि जी ये मेरा ब्रांड है और ये मेरी कंपनी का नाम है, अब मुझे इसमें ग्राफिक डिजाइन चाहिए, आपकी सर्विसेज चाहिए। तो एक आम बंदे को नहीं समझ आएगी, यार अब मैं इसको क्या दूं, कंपनी का नाम तो उसने मुझे दे दिया है, लेकिन अब मैं एज ए ग्राफिक डिजाइनर इसको क्या कर सकता है इसके अंदर। तो हम जैसे कि हम लोग ग्राफिक डिजाइनर उसके अंदर हम लोग ऐड कर सकते हैं। हम लोग उसको कहते हैं कि अच्छा हम आपको आपका कंपनी का लोगो बना के देंगे, जो कि आपको बाकी इंडस्ट्री से यूनिक करेगा, जिससे आप बाकी लोगों से आपको डिफरेंशिएट करेगा कि ये आपकी कंपनी है। और उसके अंदर हम आपके मर्जी के मुताबिक, या हम आपको सजेस्ट कर सकते हैं, हम उसमें कलर्स वगैरह ऐड कर सकते हैं, हम उसको खूबसूरत से खूबसूरत बना सकते हैं ऑनलाइन और विजुअल देखने के लिए लोगों के लिए, ताकि कल को कोई देखे उसको पता चल जाए कि ये इसका ये ब्रांड है और ये एक ग्राफिक डिजाइन की सर्विसेज की वजह से यहाँ तक पहुंचा है। तो बाकी ग्राफिक डिजाइन इन कंप्लीट वैसे तो काफी लंबी स्टोरी फील्ड है। हम लोग कोशिश करेंगे आज इसको हम बिल्कुल बॉटम से स्टार्ट करें। जी, तो बट वी विल फोकस कि हम थोड़ा सा बेसिक इसके बारे में थोड़ा सा हम अपने व्यूअर्स को बताएं। तो सर थैंक यू सो मच। सर इसकी सर अगर कोई एक लेमैन है एंड ही वांट टू स्टार्ट हिज करियर इन ग्राफिक डिजाइनिंग, तो सर वो अपने इनिशिएटिव कहाँ से ले, मतलब लाइक वेयर फ्रॉम वेयर ही कैन स्टार्ट हिज करियर एज एन ग्राफिक डिज़ाइनर, और कौन सी साइट जो है इसके लिए बेटर रहेगी? अगर फ्रीलांसिंग के प्लेटफॉर्म की बात करें, आइदर फाइवर,
freelancer.com اور Upwork, آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ ایک لے مین کو کیسے اس میں مطلب آگے بڑھنا چاہیے؟ نہیں، لے مین کو اگر فری لانسنگ جو چیز ہے، فری لانسنگ میں کنسیپٹ یہی ہے کہ فری لانسنگ میں ہم لوگ آن لائن پیسے بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پہلا جی کنسیپٹ تو یہ ہے کہ آپ آن لائن جاتے ہیں پیسے بنا سکتے ہیں. اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں گرافک ڈیزائن کرتا ہوں، میں آن لائن مجھے کلائنٹ پے کرتے ہیں یو ایس سے، کینیڈا سے اور باقی ادر یورپین کنٹریز سے، تو جی آپ سوچتے ہیں کہ اوکے یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو پھر ہم بالکل اس کو بتاتے ہیں کہ اب میرے پاس اسکل ہے جو میں گرافک ڈیزائنر. تو پھر آپ سے کوشچن کرے گا گرافک ڈیزائنر کیسے ہے، گرافک ڈیزائنر کیا کرتے ہیں گرافک ڈیزائنر. تو جی گرافک ڈیزائن میں اب ہم لوگ جو کچھ ٹولز آ جاتے ہیں جن کو ہم یوز کرتے ہوئے گرافک ڈیزائن جو سروسز ہیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں کلائنٹس کو. تو ان ٹولز میں کے اندر میں یہی ریکمینڈ کروں گا آپ کچھ ٹولز میں آپ اپنے آپ کو ایکسپرٹ بنائیں اور اس میں سے جتنا آپ کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں آپ اپنے آپ کو شارپ کریں. اب لیٹس سے جی آپ کے پاس جو سب سے ٹاپ پہ جو ٹول ہے وہ 1 2 3 ٹولز ہیں. اس میں ایڈوبی فوٹو شاپ ہے، السٹریٹر ہے اور ان ڈیزائن ہے. اور جی ساتھ ساتھ میں جو آپ اپنے ہمارے یہاں ویڈیو ایڈیٹنگ کا کافی اسکوپ ہے. ویڈیو اس میں آ جاتا ہے، آفٹر افیکٹس آ جاتا ہے، پریمیئر آ جاتا ہے. تو مطلب کہ 3 4 سافٹ ویئر ہیں جن کے اندر آپ اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہیں. اب پھر آپ کے ذہن میں آ رہا ہو کہ ہم ان کا کورس کہاں سے کریں، ہم اس کو کیسے سیکھیں. تو اس میں یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اب یوٹیوب پہ آپ جائیں تو وہ یوٹیوب جی پہ اتنا کچھ ہے لوگوں نے شیئر کیا بالکل ہوا ہے کہ آپ لوگ کیسے سیکھ سکتے ہیں فرام اسکریچ کے. آپ نے اگر کوئی گرافک ڈیزائن سے ریلیٹڈ سے ایڈوبی فوٹو شاپ کی آپ نے اسٹارٹ کرنے کورسز، تو وہاں پہ بیسک سے بالکل دیے ہوئے ہیں کیسے آپ اس کو لرن کر سکتے ہیں. جی تو جی سر، یہ مجھے ایک بڑی کنفیوژن ہے اور ہمارے یہاں یہ کامن کنسیپٹ ہے کہ جس بندے کو یہ فوٹو شاپ، ایڈور السٹریشن اور یہ کورل ڈرا آ گیا ہے تو اکارڈنگ ٹو دا سوسائٹی مطلب موسٹلی یہ کنسیپٹ کیا جاتا ہے کہ ہی از پرفیکٹلی فائن گرافک ڈیزائنر. تو سر آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ ایزنٹ اٹ مطلب اس بات کی مطلب کہاں تک یہ سچ ہے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ مطلب یہ تینوں چیزوں پہ جی اسیس گرافک ملے گی. جی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس کے اوپر کتنا ٹائم لگایا ہے، کتنی ایفرٹ لگائی ہے. اگر آپ نے ایک دن سافٹ ویئر یوز کیا ہے اور اگلے دن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کر سکتے ہو، کچھ بھی کر سکتے ہو، کوئی بھی آپ کو کام دے کیا جا سکتا ہے، وہ پاسبل نہیں ہے. ہر چیز کے لیے، ہر چیز کو سیکھنے میں اور ہر چیز کو سمجھنے میں اور اس میں ایکسپرٹ ہونے میں ٹائم لگتا ہے. آپ جی بالکل ایک ہفتے کے اندر، ایک مہینے کے اندر آپ اس لیول پہ نہیں پہنچ سکتا جو ایک بندہ جس نے 5 سال لگائے ہیں اور 10 سال سے وہ کام کر رہا ہے اور وہ بالکل. فری لانسنگ ویب سائٹ پہ پیسے بنا رہا ہے. سر اگر چھوٹی تو چھوٹی اس کے ڈیٹیلز لیے میں اگر جائیں تو مطلب جس طرح اگر فوٹو شاپ میں یا کورل ڈرا کے اگر ایک اس میں اگر آپ ایکسپرٹ ہو جاتے ہو کسی ایک چیز میں بھی تو گرافک ڈیزائننگ کے لیے یو آر فٹ، مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ گرافک ڈیزائن کو آپ سب سے پہلے تو آپ کو اس کی بیسکس سمجھنی چاہیے نا. ٹول تو ایک ڈفرنٹ چیز ہے، ٹول تو آپ کے صحیح پاس صحیح ہے، ٹھیک ہے، ٹول سے آپ تو سیکھ لیں گے کچھ نہ کچھ. ٹھیک ہے، جی آپ جی نے لیٹس سے اگر آپ نے بالکل ہم بات کریں کہ ایک ٹول ہے، بالکل بیسک ٹول ہے، آپ نے یوز کرنا شروع کیا تو آپ کو جی ٹولز کا پتا ہے لیکن آپ کو گرافک ڈیزائن کی بیسکس کا نہیں پتا. لیکن آپ کو جی ساتھ ساتھ گرافک ڈیزائن کی بیسکس کا بھی پتا ہونا بہت ضروری ہے. اس کے جی جی بعد اگر بالکل آپ ٹول استعمال کریں گے پھر آپ کو وہ ٹول آپ اور لوگوں سے بہتر استعمال کر سکتے ہیں. بالکل. تو میں یہی تو چاہوں سر گا کہ جس نے بھی گرافک جی آپ بات تو سر آپ بائرس کو کیسے ٹارگیٹ کر سکتے ہیں؟ مطلب کچھ ایسے ٹولس اور ایسی ٹیکنیکس بتائیں جن میں ہم اسپیشلی یہ فری لانسنگ کے پلیٹ فارم میں ہم بائرس کو کیسے ٹارگیٹ کر سکتے ہیں؟ لائک اگر ہم اپنا شوکیس کر رہے ہیں کہ وی آر دا گرافک ڈیزائنر تو مطلب اس کی کیا ٹیکنیکس ہیں آپ کے پاس؟ پرسنل کچھ ٹیکنیکس اگر آپ شیئر کرنا چاہیں گے. اب ہم تھوڑا سا بائرس کا جو لیول ہے وہ ایڈوانس لیول ہے. سب سے پہلے اس میں بھی آتا ہوں. پہلے تو ہم نے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ گرافک ڈیزائن کیسے بنا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے جی بعد ہم یہ فوکس کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ ٹولس کون کون سے یوز کریں جو گرافک ڈیزائننگ سیکھے ہم پیسے کما سکتے ہیں. جب آپ کو بیسکس آ جائیں گی پھر آپ کو ٹولس چلانا آ جائے گا، پھر آپ جا سکتے ہیں مارکیٹ میں کسٹمرز کے پاس آپ اپنا کام لینے اور اپنے آپ کو مارکیٹ میں پبلش کر سکتے ہیں. جب آپ مارکیٹ کے اندر ہوتے ہیں تو پھر اس کا وہ ایک ڈفرنٹ میڈیم ہے بالکل.
پھر آپ کلائنٹ سے بات کرتے ہیں, آن لائن بات کر رہے ہیں یا پھر فیس ٹو فیس بات کر رہے ہیں, وہ دونوں اس میں بھی کافی فرق ہے. لیکن کوشش یہی کی جاتی ہے کہ آپ کلائنٹ سے جتنی زیادہ انفارمیشن لے سکتے ہیں اس پروجیکٹ کے بارے میں جو آپ شروع کرنے جا رہے ہیں, جس کے لیے آپ وہاں گئے ہیں, تو اس سے جتنا زیادہ انفارمیشن لے سکتے ہیں اس وقت لیں, اور اس چیز کو کنورٹ کریں گرافک ڈیزائن میں. چاہے وہ ایک لوگو ہے, چاہے وہ ایک فلائر ہے, یا ایک مینیو ہے, جی کوئی جی بھی جی ایک چیز ہے, بالکل سر. آپ اس کو اس کی انفارمیشن کے مطابق اس میں کنورٹ کریں. پھر آ جاتا ہے آپ کا ایکسپیرینس. اگر آپ جی بالکل جی بیسک سٹارٹ کیا ہوا ہے آپ نے, یا آپ کے پاس کافی ایکسپیرینس ہے, تو پھر آپ اس چیز میں اپنا ایکسپیرینس ایڈ کریں اور اس چیز کو اور بہتر بنائیں. تو اس طرح آپ اپنے کلائنٹ کو بھی سیٹسفائی کر سکتے ہیں, اور اس طرح آپ اپنی سکلز کو بھی اور بہتر بنا سکتے ہیں. جو بالکل نیو بیز ہیں, جو بالکل فریش اسٹارٹ کرتے ہیں, ان کے لیے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کلائنٹ کی سیٹسفیکشن. میں ان کو یہی کہوں گا, کوشش کریں کہ وہ جو کلائنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق ہی اس کو آؤٹ پٹ دیں, تاکہ ایک پارٹ تو آپ کا کلیئر ہو کہ کلائنٹ نے جو کہا تھا کہ ہم نے اس کے مطابق اس کو وہ بنا کے دیا ہے. پلس اگر آپ اس میں کچھ اپنی طرف سے نہیں ایڈ کر سکتے, اس کے لیے آپ اپنی ریسرچ اور زیادہ کریں, اور جتنا زیادہ کوشش ہو سکتی ہے آپ اس کو چیزوں کو سیکھیں, اور ٹیٹوریلز وغیرہ جتنی آن لائن لرننگ کی اس فیلڈ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں, آپ اس کو دیکھیں اور سیکھیں اس میں, اور اپنے آپ کو بہتر بنائیں. جی. اور ہماری آڈینس کے مائنڈ میں اگر اس ٹائم کوئی کوشچن آ رہا ہے ہمارے ویورس, تو وہ فریلی پوچھ سکتے ہیں, جو کہ گرافک ڈیزائننگ کو کرنا چاہ رہے ہیں, یہ اس فیلڈ میں ابھی نئے نئے آئے ہیں. سو دے آر اوپن ٹو آسک کوشچن مس تابش زاہد, مسٹر تابش زاہد سے وہ پوچھ سکتے ہیں کوشچن اس ٹائم. ہمارے پاس بہت سے کوشچن آ رہے ہیں اس ٹائم سامنے. تو ٹھیک ہے. سر فری لانسنگ میں ایک کے کوشچن, لیے جی کوشچن, جی سر ایک کوشچن ہے سر, فری لانسنگ کی جو مطلب اس کا انیشیٹو کیسے لیا جائے فری لانسنگ کے پلیٹ فارم میں, لائک یہ جو فائبر ہے اور یہ جو فائبر, یہ فری لانسر .com ہے اور یہ جو اپ ورک ہے, تو سر ان کے بارے میں ٹھیک ہے. بتائیں کہ اگر ہم نے یہ اس پلیٹ فارم پہ آنا ہو تو کہاں سے انیشیٹو لیں, ان میں سے کون سے مطلب ہم چوز کریں کہ اس میں ہم اپنی فری لانسنگ اسٹارٹ کر سکتے ہیں. فائبر ایک اچھا پلیٹ فارم ہے. فائبر ہو گیا, اپ ورک ہو گیا. اپ ورک تھوڑا سا اسٹرکٹ ہے, فائبر پہ آپ لوگ اسٹارٹ کر سکتے ہیں. فائبر پہ آپ اکاؤنٹ بنائیں, اور سب سے پہلے آپ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اس میں آپ نے اپنی ریسرچ کر لیں کہ لوگ فیلڈ میں ہو کیا رہا ہے, اور لوگ کیسے کر رہے ہیں, اور کیا کچھ نیا ہو سکتا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. آپ فائبر پہ جائیں اور لوگوں کا دیکھیں کہ لوگوں نے کیسے اپنی کیا کہتے ہیں پورٹ فولیو بنایا ہوا ہے, اپنا اکاؤنٹ کو انہوں نے اپنا اکاؤنٹ سیٹ اپ کیا ہوا ہے. آپ اس چیز کو پہلے ریویو کریں اور دیکھیں کہ آپ اس کو ان سے کس طرح اور بہتر بنا کے پریزنٹ کر سکتے ہیں. پہلی تو یہ چیز ہوگی, آپ نے اکاؤنٹ بنا لیا. دوسرا, آپ نے جتنا اس کو اور بہتر بنا سکتے ہیں دوسروں سے, اس طرح اور بہتر بنائیں. پھر تیسری چیز آ جاتی ہے اس کے اندر پورٹ فولیو ڈالنا. اگر آپ لیٹ سے آپ فائبر پہ اکاؤنٹ بنا رہے ہیں, آپ کو آواز آ رہی میری؟ سوری, جسٹ گیو اے سیکنڈ, مجھے سر آپ کی آپ آواز نہیں آ جی رہی. جی مجھے اوکے, نو آپ کی آواز آ رہی اٹس گڈ, ہے. نو جی اٹس گڈ. اوکے, جی میں آپ سے ہاں, تو آپ فائبر پہ جب آپ اکاؤنٹ بنا لیتے اپنا, میں پورٹ فولیو کی بات کر رہا تھا. پھر آپ نے پورٹ فولیو جی جو ایک آپ کی مین چیز ہے, آپ نے کوشش کرنی ہے آپ کا جو سب سے بہترین ڈیزائن ہے, بہترین گرافکس ہیں, بہترین جو آپ کے کلائنٹ کو آپ نے کام دیا ہوا ہے, وہ اپنا پورٹ فولیو میں ڈسپلے کریں. ٹھیک ہے. یہ 3-4 چیزیں کرنے کے بعد جب آپ کا اکاؤنٹ سیٹ اپ ہو جاتا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اب آن لائن آپ اپنے آپ کو آپ اپنی اسکل سیل کر سکتے ہیں, آپ کام لے سکتے ہیں آن لائن. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اگر آپ کو پاس پریویس نالج نہیں ہے گرافک ڈیزائن کا, جی آپ نے اکاؤنٹ بنا لیا اس کے اوپر, فائبر کے اوپر, تو آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن آپ کو ایک اور سینس میں فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ کو کام کرنا سر نہیں ایک بھی آتا کوشچن فائبر, آیا آڈینس کی طرف سے کہ ہاؤ وی کین ارینج ویڈیوز ان او بی ایس, ہاؤ وی کین ارینج ویڈیو ان او بی ایس. ان سے کہ تھوڑا سا او بی ایس کو تھوڑا سا بتا دیں, وٹ دے مین بائی او بی ایس. مجھے میں آئی ایم ناٹ اویئر آف او بی ایس. اوکے اوکے, یہ قمر تو شہزاد کی طرف سے تھا یہ کوشچن. اوکے ٹھیک ہے. اس میں ہم بات کر رہے تھے, آپ کی آواز کٹ رہی ہے. جی سر, مجھے آپ کی آواز
सारी। अच्छा, हम पोर्टफोलियो की बात कर रहे थे। पोर्टफोलियो आपने बेहतर से बेहतर बना के आपने प्रेजेंट कर दिया। तो उसके बाद हम लोग आगे थे कि अगर आपको फाइवर पे, आप खुद ग्राफिक डिजाइनर नहीं है लेकिन आप समझते हैं आपके कोई फ्रेंड ग्राफिक डिजाइनर है, तो आप, अगर आप समझते हैं कि आप उनका अकाउंट बना के उसके ऊपर आप उनके लिए काम अरेंज कर सकते हैं, अगर आप इतने एक्सपर्ट हैं कि आप क्लाइंट से बात कर सकते हैं, आपकी आपकी राइटिंग स्किल, आपकी कस्टमर डीलिंग इतनी अच्छी है, तो आप एज अ मैनेजर अपने एज ए ग्राफिक डिजाइनर के लिए आप फाइवर का अकाउंट बना सकते हैं। तो आप उस तरह जी आप सर। किसी की हेल्प, आपकी आवाज कट रही है, काफी ब्रेक हो रही है। सर उनका वो कह रहे हैं कि ओबीएस इज अ सॉफ्टवेयर। उनको ओबीएस थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे, हम उनको जवाब दे देते हैं, लेकिन मुझे आइडिया नहीं है ओबीएस का, मैं ऐसे ही कहूँ आपको। मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही फिर से, मुझे आपकी आवाज, हेलो। सर माशाल्लाह से सर आपसे मेरा एक क्वेश्चन है कि यू आर माशाल्लाह वेरी सक्सेसफुल ग्राफिक डिज़ाइनर। तो जब आपने अपने कैरियर का इनिशिएटिव लिया था तो सर आपको मतलब क्या क्या हर्डल्स आपने फेस किए हैं कि जो अब हमारे जो न्यू कमर्स हैं जो आप उनके लिए मतलब सजेस्ट करेंगे कि अब उनको ये मुश्किलें ना आए, तो आप कुछ बताना चाहें उनके बारे में, क्या क्या नहीं, मुश्किलें आ अब सकती हैं हाँ, स्टार्टिंग में? स्टार्टिंग में जो मैं जो बता सकता हूँ, मैंने जब काम स्टार्ट किया था, हम लोग ने हर चीज को डिटेल में जाके उसको लर्न किया था, उसको देखा था कि मार्केट में ये कैसे चल रहा है और उससे कितना और बेहतर बना सकते हैं हम। तो आजकल अब तकरीबन मुझे 10 से 15 साल हो चुके हैं। अब हम लोग लोगों को हायर करते हैं एज ए ग्राफिक डिजाइनर, वेबसाइट डिजाइनर, हम चीजों के लिए लोगों को हायर करते हैं। तो अब मुझे याद पड़ता है कि अब लोग आते हैं हमारे पास काम, जिनको काम चाहिए होता है, हम काम देते तो हैं लोगों को, लेकिन उनका जो चीज वो बताते हैं कि हमने हमारे पास रेज्यूमे में ये कुछ है, सब कुछ है, हम लोग ये कर सकते हैं, जब उनको काम दिया जाता है तो काम उनका बिल्कुल बेसिक होता है। तो मैं उन लोगों से कहना चाहूंगा कि आप लोग अपनी स्किल्स को जितना ज्यादा हो सकता है, अपने डिजाइन को, अपनी एक्सपर्टीज को जितना ज्यादा एनहांस कर सकते हैं, उस पर टाइम ज्यादा लगाएं। जी काम आपको मिल ही जाएगा। जब बिल्कुल। आपका पोर्टफोलियो इतना बेहतर होगा, लोग आपके पास खुद आएंगे। अब हम जी लोगों जी से काम करवाते हैं, एक जॉब देते हैं उनको, उसके बाद हम दूसरी जॉब नहीं देते उन्हें, क्योंकि हमें बिल्कुल। उनका काम पसंद नहीं आता। अगर जो लोग अच्छे हैं वो हमारे साथ सालों साल चल रहे हैं, हम उनको काम दे रहे हैं, वो हमसे काम ले रहे हैं। तो ये है कि आप लोग शुरू में जितना टाइम लगा सकते हैं अपनी रिसर्च पे, अपनी स्किल्स को बेहतर बनाने में, आप उस पे अपना टाइम लगाएं। क्योंकि मार्केट में पैसे काफी हैं, ऑनलाइन पैसे बहुत हैं, लेकिन आपने सिर्फ ये है कि आपने उस वहां से पैसे कमाने कैसे हैं। जब तक आप मार्केट में अपने आप को, या जी तो बिल्कुल। आपकी आपकी स्किल्स इतनी बेहतर नहीं है, आप फिर भी चाह रहे हैं कि मैं बहुत सारे पैसे कमा लूं, वो पॉसिबल नहीं हो सकेगा आपसे। हेलो। सर जी सर थैंक यू सो मच। सर हमारी ऑडियंस की तरफ से ये भी क्वेश्चन आ रहा है कि सर ये जो freelancer.com है, जो फ्रीलांसर है वो जो है वो फ्री है, तो उससे उससे अगर हम स्टार्ट करें, क्योंकि फाइवर पे आपको फिर भी मतलब थोड़ा सा अरेंज करने पड़ते हैं बिकॉज वी हैव टू मेक अकाउंट, और वो अगर हम उस पे जाके अपना कैरियर स्टार्ट करते हैं तो वो क्या मतलब वो ठीक है, उस पर आप कर सकते हैं? फ्रीलांसर पे सेम चीज है, फाइवर की जी तरह सेम चीज है, लेकिन फाइवर पे आपको बिड्स खरीदने के लिए आपको पैसे चाहिए, रिक्वायरमेंट होती है। फ्रीलांसर के ऊपर आई एम नॉट अवेयर, लेकिन अगर फ्रीलांसर पे वो फ्री है, तो आप फ्री तो सारी जी सबको अच्छी लगती है ना चीज, आप फ्री अकाउंट बनाए सर उसके ऊपर। ग्राफिक और डिजाइन और फोटोशॉप एक ही चीज है, ये क्वेश्चन अभी जरा आया, बार बार आ रहा है, तो जरा काइंडली आप ये इसको भी नो, क्लियर करें। ग्राफिक ग्राफिक डिजाइन और डिजाइन और फोटो फोटोशॉप एक ही चीज है? ग्राफिक डिजाइन इज अ डिफरेंट थिंग। फोटोशॉप टूल है। जो ग्राफिक ओके डिजाइन, जैसे डिजाइन कोई आपने बनाना है या कोई जी ग्राफिक्स बनाने हैं, वो उसके लिए कोई टूल्स रिक्वायर्ड होगा आपको। आप लोग ओके ग्राफिक डिजाइन, लेट्स से कुछ लोग, पेंटिंग भी आ जाती है ग्राफिक डिजाइन में। आपकी कोई भी ऐसी चीज, आप लेट्स से आपने कोई चीज डिजाइन करनी है, जी जिसके अंदर आपने कलर्स ऐड करने हैं, टाइप आपने फॉन्ट वगैरह, टेक्स्ट वगैरह, बैकग्राउंड वगैरह ऐड करनी है,
तो उनके लिए जी, जी। उन्होंने टूल्स वगैरह दिए हुए हैं, जो कि फोटोशॉप है, इलस्ट्रेटर है। आप लोग उन तो टूल्स को नाज सईद इस्तेमाल साहब ने पूछा करते था हुए, क्वेश्चन। जी, जी, आप उनको टूल्स को इस्तेमाल करते हुए आप लोग ग्राफिक डिजाइन, अपना डिजाइन या अपना कोई भी चीज बना सकते हैं। जी, जी। आई होप कि ये क्वेश्चन अच्छे तरीके से अब शेयर हो चुका है। तो सर उसके अलावा सर आप हमारे जो अपकमिंग जो लोग हैं उनको ग्राफिक डिज़ाइन की सर बेसिकली इसका स्कोप क्या है, इसकी नीड क्या है हमारी इसमें अच्छा, ग्राफिक डिजाइन की मार्केट में? नीड क्या है? जी, मार्केट में इसका स्कोप। हमने ये हाँ, स्कोप क्या है का, अब डिपेंड करता है कि हम इसको किस सेंस में लें। अगर आप ऑलरेडी ग्राफिक डिजाइनर हैं और आपने ग्राफिक डिजाइन में पाँच पाँच साल लगा लिए हैं, या आपने आप बिल्कुल न्यू भी हैं, आपने 1 साल लगा चुके हैं ग्राफिक डिजाइन में, जी, और अब आप चाह रहे हैं कि आप उसमें कोई आप जॉब वगैरह ढूंढें, या आप, क्योंकि आप कोई भी कोर्स वगैरह कोई भी स्किल आप सीखते हैं, तो आपके एंड ऑफ द डे आपने पैसे बनाने हैं, आपका कोशिश होती है कि आप, आपको कोई अच्छी जॉब मिले या आपको ऑनलाइन काम मिले जिससे आप पैसे बिल्कुल, अर्न कर सकें। बिल्कुल। ठीक है, तो उसके लिए जरूरी है कि आप अपनी मार्केट में रिसर्च करें कि जो ग्राफिक डिजाइनर्स की सैलरीज हैं और ग्राफिक डिजाइनर किस लेवल पे काम कर रहे हैं, उसके मुताबिक आप अपनी स्किल्स को बेहतर बना सकते हैं। और ग्राफिक डिजाइनर का स्कोप इस सेंस में बहुत ज्यादा है, क्योंकि आप लाहौर में, पाकिस्तान में जितने भी सॉफ्टवेयर हाउस है, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज है, जितने भी टीवी चैनल्स हैं, जितने भी और मीडिया से रिलेटेड डिपार्टमेंट्स है, उन सब में एक ग्राफिक डिजाइनर की जरूरत होती है। तो जी, ग्राफिक सर एक और डिजाइनर क्वेश्चन एज ए, आया हमारी जी, ऑडियंस की तरफ से कि एक अच्छे जो ग्राफिक डिज़ाइनर में क्या खूबियाँ होनी चाहिए? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये है मोहसिन राना ग्राफिक साहब का। ग्राफिक डिजाइनर क्या? में सबसे खूबी यही होनी चाहिए कि उसको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए क्लाइंट की जी, रिक्वायरमेंट की। अगर वो जी, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट को सही तरह ट्रांसलेट करके उसको प्रेजेंट कर सकता है एज ए उसका डिजाइन जो वो चाह रहे जी, हैं, तो दिस इज द बेस्ट थिंग ही कैन डू। तो उसके अलावा मैं नहीं समझता कि कोई भी ग्राफिक डिजाइनर अगर क्लाइंट की रिक्वायरमेंट को नहीं समझ सकता, तो और वो डिजाइन जितना भी अच्छा मर्जी डिजाइन कर ले। लेट्स से कि अगर मेरी एक बेकरी शॉप है और आप मुझे एक टायर का डिजाइन बना के भेज रहे हैं, टायर शॉप का डिजाइन बना के भेज रहे हैं, तो मेक सेंस नहीं करता। तो कोशिश बिल्कुल, करें कि अपने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट को जितना बेहतर समझ सकते हैं और उसके मुताबिक उनको आप चीजें बना के देंगे। उससे ये होगा कि आपकी जो अपनी जो एक तो क्लाइंट की नजर में आपकी वैल्यू ऐड हो जाएगी। दूसरा, कल को क्लाइंट से कोई बात करेगा कि हमें कोई ग्राफिक डिजाइनर चाहिए, तो वो आपको रेफर करें, क्योंकि आपने अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई किया है जो उसकी रिक्वायरमेंट थी उसके मुताबिक। तो बिल्कुल, आई थिंक ये, बिल्कुल सर। सर मैं ज़रा ऑडियंस को आपका दोबारा से ज़रा इंट्रोडक्शन करवा दूँ क्योंकि कुछ लोगों ने बहुत हमें लेट जॉइन किया है। तो मतलब ये ग्राफिक डिज़ाइनर है, ग्राफिक आर्टिस्ट है, क्रिएटिव डायरेक्टर है एंड को-फाउंडर एट जेईएम क्रिएटिव्स और माशाल्लाह से ही इज़ डूइंग वेरी वेल एट अपवर्क। और सर आप थोड़ा-सा अपना इंट्रोडक्शन खुद करवा दें ऑडियंस को सो दैट दे नो यू बेटर और वो आपसे खुल के क्वेश्चन कर सकें, अपनी क्यूरीज पूछ सकें आपसे। ओके, मैं दोबारा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दोबारा करवा देता हूँ। जी, मेरी फील्ड ग्राफिक डिजाइनर है, और मैं पिछले 10 से 15 साल से एज ए ग्राफिक डिजाइनर, वेबसाइट डिजाइनर में काम कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैं माशाल्लाह। ग्राफिक डिजाइनर के साथ साथ मैंने प्रिंट इंडस्ट्री में भी 5 से 7 साल काम किया है। और प्रिंट और ग्राफिक डिजाइन का काफी अच्छा रिलेशनशिप है। उसके साथ जो वेबसाइट डिजाइन है और मोबाइल एप्लीकेशन, गेम डिजाइन, टूल सेम है लेकिन प्लेटफॉर्म डिफरेंट है। जी, तो ये है कि अगर आपको टूल्स आ जाते हैं, आप थोड़ा सा आप अपनी स्किल्स को बेहतर बना सकते हैं, तो आप सीखने को कुछ भी सीख सकते हैं। तो अगर आप लेट्स से कि अगर आप वेबसाइट डिजाइनर है, आप एज ए प्रिंट डिजाइनर भी बन सकते हैं। उसके लिए वक्त लगेगा, लेकिन आप वो बन सकते हैं। उसके लिए आपको लिहाजा से कोई एजुकेशन लेने की जरूरत जी, नहीं है। आप सिर्फ ऑनलाइन अपनी स्टडी करें। ऑनलाइन इतना मटेरियल है कि आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको वहां से मिल सकते हैं, अगर आप सीखने वाले हैं। जी।
سر یہ ایک اور کوشچن آیا ہے کہ کوئی ایسی ٹیل اینی سافٹ ویئر فار بگنرس ٹو ارینج ویڈیوز، لائک سر جو ویڈیوز وغیرہ بناتے ہیں ویسے یوٹیوب کے اوپر کوئی لیکچر ہو جائے یا کچھ ویسے، تو اس کے لیے وہ کچھ سافٹ ویئر پوچھ رہے ہیں یا کچھ اس طرح کا کوشچن آیا ہے. سافٹ ویئر ہم لوگ یوز کرتے ہیں وہ پریمیئر ہے. پریمیئر سب سے آسان سافٹ ویئر ہے ویڈیوز کو ارینج کرنے کا، ویڈیوز کو ایڈٹ کرنے کا. کوئی آپ نے آڈیو ایڈ کرنی ہے، ساؤنڈ افیکٹ ایڈ کرنا ہے، تو ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے اس بیسٹ سافٹ ویئر، تو آپ لوگ اس کو یوز کر سکتے ہیں فار اے اسٹارٹ. تو جب آپ ایک سافٹ ویئر یوز کر لیں گے اس کے بعد آپ کو خود سے آپ کو پتہ لگتا جائے گا کہ اور کون کون سے بہتر سافٹ ویئر ہے جس میں آپ بالکل. ویڈیو ایڈیٹنگ اور آسانی سے کر سکتے ہیں. اوکے سو سر آپ ہم اس کے علاوہ گرافک ڈیزائننگ اگر ہم نے فری لانسنگ سائٹ پہ اگر ہم آ گئے ہیں تو گرافک ڈیزائننگ کے علاوہ اور ہم کیا کیا چیزیں کر سکتے ہیں فری لانسنگ پلیٹ فارم پہ وچ آر ویری بینیفیشیل، کیونکہ جو اسٹوڈنٹ اکثر دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ مطلب انہیں کیا کرنا چاہیے، تو مطلب آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ مطلب کون سی ایسی ایک ٹیلنٹ ہے یا کون سی ایک ایسی چیز ہے جس کو وہ مطلب جلدی سیکھ بھی سکتے ہیں اور زیادہ ارن بھی کر سکتے ہیں، کون سی چیز زیادہ ویلیویبل ہے؟ ہاں، اسٹوڈنٹس کے لیے تو یہی کہوں گا کہ اگر آپ فری لانس ویب سائٹ پہ جا بھی رہے ہیں تو کسی ایک جی چیز کو کسی ایک لائک سروس کو پکڑ لیں. لیٹس سے وہ لوگو ڈیزائن ہے یا فلائر ڈیزائن ہے یا بزنس کارڈ ڈیزائن ہے. بزنس کارڈ ڈیزائن میں کہوں گا کائنڈ آف ایزی ہے، آسان چیز ہے، لیکن اس کو اس سے آپ سٹارٹ لے سکتے ہیں. اپنے آپ کو جتنا بہتر کر سکتے ہیں بزنس کا ڈیزائن میں اس کو اور بہتر سے بہتر کریں، اس کے بہتر سے بہتر ڈیزائن آپ بنائیں اسے، اور اس کو فری لانسنگ ویب سائٹ پہ اپنے پورٹ فولیو میں لگائیں. تو اگر لیٹس سے کہ ایک کسٹمر آتا ہے، اس نے صرف بزنس کارڈ چاہیے اسے، اور آپ کی جی پروفائل میں صرف بزنس کارڈ ہی لگے ہوئے ہیں، اور اس کو ایک آئیڈیا ہو جائے گا کہ یار اس بندے کو پتا ہے کہ بزنس کارڈ کیسے بنانا ہے. ایک جی بندہ سروس دے رہا ہے، بزنس کارڈ، فلائر، لوگو، ویب سائٹ، ساری سروسز دے رہا ہے، ٹھیک جی ہے، اور ایک بندہ صرف بزنس کارڈ کی سروسز دے رہا ہے. تو وہ جو بندہ ہے وہ پریفر کرے گا کہ میں اس سے بزنس کارڈ بنوا لوں، کیونکہ اس کا ایکسپیرینس، اس کا ایکسپوجر زیادہ ہے بزنس کارڈ میں. اب اس کو باقی سروسز چاہیے ہوں گی، اس کو پتہ ہے کہاں جانا ہے، لیکن فار دا ٹائم بینگ بزنس کارڈ اس کو چاہیے، وہ اس کو وہاں سے وہ آسانی سے لے سکتا ہے. تو اس میں یہی کہوں گا کسی ایک چیز کو پکڑ لیں اور اس کو بہتر سے بہتر بنائیں، باقی چیزوں کو سیکھتے جائیں. جی سر ایک کوشچن بار بار آ رہا ہے کہ ایک گرافک ڈیزائنر میں خوبیاں کیا ہونی چاہیے؟ خوبیاں یہ ہونی چاہیے کہ آپ اپنے کسٹمر کی نیڈس کو سمجھیں. سر یہ پہلے ایکسپلین کر چکے ہیں آپ یہ کوشچن. اوکے ہاں جی، یہ سو کسٹمر کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ ابھی ہم لوگ فری لانسنگ کو ایڈ کر رہے ہیں. تو ایز اے گرافک sorry about that. Okay. اوکے سر. Hello. جی جی سر ہیئر فائن. ہیلو Just give me 1 second. جی آپ کو آواز آ رہی میری؟ سر ایک کوشچن آیا ہے اگین کہ ہاؤ ٹو بیکم اے سیلر آن فائبر اینڈ ہاؤ ٹو کریٹ گگس. سیلر اور گگس کریٹ کرنے میں سب سے پہلے تو آپ کو اکاؤنٹ بنانا پڑے گا نا. تو آپ نے اگر کوئی چیز بیچنی بھی تو آبویسلی آپ پہلے اپنا اکاؤنٹ بنائیں، اس پہ اپنی پروفائل اپنی سیٹ اپ کریں اور دیکھیں کہ آپ کی پروفائل اور کمپیئر کریں باقی لوگوں سے کتنی بہتر ہے. اور اس کے بعد آپ جو فائبر مطلب بیسیکلی جو آپ کی سیشن ہے میں چاہ پروفائل رہا ہوں، جتنی اٹریکٹیو ہے، جتنی پروفائل اٹریکٹیو ہے وہی اٹریکشن ہے مطلب بائرس کے لیے آپ کی پروفائل. ہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہمارا جو سیشن ہے ہم اس کو سمپل ہم رکھنا چاہ رہے ہیں. ہم لوگ فائبر جی اور اپر کے اندر ڈیٹیل میں جائیں گے اپنے نیکسٹ سیشن میں. جی ہم اس میں جی ڈیٹیل میں ان کو دکھائیں گے کہ کیسے فائبر میں جا کے آپ اپنا پورٹ فولیو اپلوڈ کر سکتے ہیں، آپ کیسے اپنا پروجیکٹ لے سکتے ہیں وہاں سے اپر فائبر میں دونوں. تو ہم اس میں ڈیٹیل میں اسکرین شاٹس کے ساتھ یا ویڈیو پلے کر کے ہم اس میں دکھائیں گے. ابھی سے جنرل انفارمیشن ہے کہ ایک گرافک ڈیزائنر کیا کچھ کر سکتا ہے
یہ اسکل حاصل کر کے یا اڈوبی فوٹوشاپ السٹریٹر وغیرہ سیکھ کے وہ کیا کچھ کر سکتا ہے مارکیٹ کے اندر, اور اس کے لیے کیا کیا ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں جس سے وہ جا کے پیسے کما سکتا ہے. صحیح سر, تھینک یو سو مچ سر. اس کے علاوہ آپ سر اس کے علاوہ آپ سر ہماری جو ہے کچھ کہنا چاہیں, کچھ مطلب آپ ایڈوائس دینا چاہیں یہ جو بگنرز ہیں گرافک ڈیزائننگ کی فیلڈ میں اور فری لانسنگ کی فیلڈ میں. سر یہ لاسٹ کوشچن ہے, اس کے بعد سر ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں. تو کائنڈلی آپ اپنا کنکلوژن آپ اس ڈسکشن میں بتا دیں سو دیٹ وی وائنڈ اپ. نہیں, میں ضروری نہیں کہ ہمارے جو لوگ سن رہے ہیں وہ گرافک ڈیزائنر بھی ہو. جو ہماری فری لانسنگ جو ویب سائٹس ہے اس کے اندر سب کے لیے کچھ نہ کچھ ہے. ایز اے گرافک ڈیزائنر, ایز اے ویڈیو ایڈیٹر, ایز اے کنٹینٹ رائٹر, اس میں کافی فیلڈز ہیں جو لوگ آپ اپنی ڈیلی لائف میں لوگ یوز کرتے ہیں, اور اپنے ان لوگوں کو نہیں پتا کہ آن لائن بھی ہم اس میں جا کے پیسے کما سکتے ہیں. میں سب کو یہ ریکمینڈ کروں گا ایک دفعہ کوشش کریں, آن لائن جائیں اور ان دونوں ویب سائٹس کو ریویو کریں اور دیکھیں کہ اس سے آپ کے کام سے ریلیٹڈ کیا کام ہے وہاں پہ, اور اگر وہاں پہ آپ کو اپنے کام سے ریلیٹڈ کام ملتا ہے اس کو دیکھیں کہ لوگ کیسے وہاں پہ کام کر رہے ہیں اور کس نوعیت کا کام آ رہا ہے, اور اس میں تھوڑا سا سیکھنے کی کوشش کریں. اور آپ امید ہے کہ آپ لوگ اس میں جا کے آن لائن جا کے بھی پیسے کما سکتے ہیں. یہ صرف باتیں نہیں ہیں, لوگ نے پیسے کمائے ہیں اور لوگ پیسے ابھی بھی بنا رہے ہیں. یہ صرف ٹائم کی بات ہے, ٹائم لگتا ہے لیکن آپ کی ایفرٹ لگتی ہے, اور آپ نے یہ ہے کہ شروع میں تو کچھ نہیں ملے گا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو جیسے جیسے ایکسپیرینس ہوتا جائے گا آپ کو پیسے بھی ملتے جائیں گے اور آپ نظر آتا جائے گا. جی اوکے سر, تھینک یو سو مچ سر. اٹ واز اے ویری ہیلدی سیشن اور آپ نے بہت سے کوئریز کا آنسر کیا ہے. سو سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. وی آر ویری ہیپی کہ آپ نے مطلب یو آر ویری ایکسپیرینسڈ ماشاء اللہ, اور آپ نے بہت سے ہم سے نالج شیئر کیا ہے. وی آر ویری تھینکفل. تھینک یو سو مچ سر. اللہ حافظ. بہت شکریہ سب سننے والوں کا بھی, اور ہم لوگ انشاءاللہ دوبارہ بات کریں گے جی سر. نیکسٹ سیشن میں. تھینک یو سر.